محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعيذك بالله يا أبته من الزوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قال أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذنوا لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب هذه قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قال أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدن الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختار الله أتعزن لي أن أدخل معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شعف أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي في الكساء وأمي بيديه اليمنى إلى السماء فقال اللهم إن هؤلاء أهل البيت خاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدوم لمن أعادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وتأهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماوتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مديهة
ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال أمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل البيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتعذن لي أن أهبط إلى الأرض لا أكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى، يقرك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضيهة ولا قمرا منير ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تعزنوا لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد. فقال لابي إن الله قد أوحى عليكم يقول إنما يريد الله لا يذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لابي رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبي واستفاني برسالة نجي ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة فاستغفرت لهم لا أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبي واستفاني برسالته نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموما إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاج إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فعزوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بر محمد و علی محمد صلوات. حضرت عباس شاہ لا فتح کی شیر ہے خیبر و خندق کے یہ وہ کربلا کے شیر ہیں کیوں نہ ہو ہر جنگ میں مثل حیدر فتح آیا وہ خدا کے شیر ہیں یہ شیر خدا کے شیر ہیں یہ جہاں بولے گا کیسے
کربلا کی داستان خون میں ڈوبی ہوئی آلِ آبا کی داستان خون میں ڈوبی ہوئی آلِ آبا کی داستان جو کٹے ہاتھوں سے لے کی حضرت عباس کے جو کٹے ہاتھوں سے لے کی حضرت عباس نے وہ علم کی وہ ردا کی وہ وفا کی داستان وہ علم کی وہ ردا کی وہ وفا کی داستان رو کے رستوں نے سنے زنجیر کی آواز میں رو کے رستوں نے سنے زنجیر کی آواز میں کربلا سے شام تکا او بقا کی داستان کربلا سے شام تکا او بقا کی داستان آسمان سے یہ بھی دیکھا نینوا کے دشت میں آسمان سے یہ بھی دیکھا نینوا کے دشت میں تیر سے لے کی گئی ایک بے خطا کی داستان تیر سے لے کی ایک بے خطا کی داستان یہ جہاں بھولے گا کیسے کربلا کی داستان محمد والے محمد صلی اللہ لاشا جب سے تے پیمبر کا اٹھایا ہوگا لاشا جب سے تے پیمبر کا اٹھایا ہوگا خلد میں چین محمد کو نہ آیا ہوگا لاشا جب سے تے پیمبر کا اٹھایا ہوگا سر کھلے لہد سے تب فاطمہ نکلی ہوگی سر کھلے لہد سے تب فاطمہ نکلی ہوگی زہر ظالم نے جو شبر کو پلایا ہوگا زہر ظالم نے جو شبر کو پلایا ہوگا قبر میں حسن تو اس وقت ہی اترے ہوں گے قبر میں حسن تو اس وقت ہی اترے ہوں گے مان جب دامن تطہیر بچھایا ہوگا مان جب دامن تطہیر بچھایا ہوگا
دل کے سب حسن نے ارمان نکالے ہوں گے, دل کے سب حسن نے ارمان نکالے ہوں گے, صحرا قاسم کو خیالوں میں پہنایا ہوگا, صحرا قاسم کو خیالوں میں پہنایا ہوگا, داستاں حسن نے اپنی جو سنائی ہوگی, داستاں حسن نے اپنی جو سنائی ہوگی, ماں نے رو رو کے کلیجے سے لگایا ہوگا, ماں نے رو رو کے کلیجے سے لگایا ہوگا, وہ جو مادر کے جنازے پہ نہ گھر سے نکلی, وہ جو مادر کے جنازے پہ نہ گھر سے نکلی, کیسے بیمار انہیں شام ملایا ہوگا, کیسے بیمار انہیں شام ملایا ہوگا, لاشا جب سے تے پیمبر کا اٹھایا ہوگا, خلد میں چین محمد کو نہ آیا ہوگا, حبیب خدا ختم الانبیاء نعرہ صلوات, ایک اور بلند تر نعرہ صلوات, بسد شاہ
دونوں اخی گرچے ہیں قرآن کی تفسیر، پر آپ کو منظور سوا کس کی ہے توقیر؟ فرمایا کہ تم مانیے قرآن ہو واللہ کے مجنا نہ کی تم جان ہو دونوں، ایک روز جناب حسن نعرہ صلوات مرثیے کے صرف تین یہ چار بند فاتحہ دم حسن کا زہر سے ٹکڑے جگر ہوا، جس دم حسن کا زہر سے ٹکڑے جگر ہوا، سی پارا دل دم دیگر ہوا، حال اس امام پاک کا ایک دم دیگر ہوا، ارے راحت میں فرد اور شکم میں خر کر کلے جا تشت کے اندر نکل پڑا، کٹ کر کلے جا تشت کے اندر نکل پڑا، فرماتے تھے حسن کے بلا بدام یہ حکم کے لا او حسین کو بھائی
حسین کو ٹکڑے میرے جگر کے دکھا او حسین کو کہہ دو کہ جلد آئیے ریلت کا وقت ہے سن جائیے کہ آ کے وصیت کا وقت ہے سن جائیے کہ آ کے وصیت کا وقت یاد کا وقت ہے آئے حسین اتنے میں با چشم عشق چلاتے تھے کہ آپ کی غربت کے میں شبر گلے چوم کے کہتے تھے بار بار میں تم پہ صدقے اے میرے نہ کیا میں تم پہ صدقے اے میرے نہ کیا قبر میں تمہاری مصیبت پہ روئیں گے ہم قبر میں تمہاری مصیبت پہ روئیں گے بھیا تمہاری گود میں نکلے گا میں کفن جب مریں گے ہوگا تمہارے پاس نہ کوئی بجا زلا قاتل سرحانے ہوئے گا یا خنجرِ ستا قاتل سرحانے سرحانے ہوئے گیا خنجرِ ستا شبر تو بعد مرگ بھی راحت سے سوئے گا لاشا تمہارا گھوڑوں سے پا تمہارا گھوڑوں سے پا مال ہوئے گا لاشا تمہارا گھوڑوں سے پا مال ہوئے گا برپا تیلے بیتے پیامبر میں شو پچھاڑے خاک پہ کھا تی تھی کرنے پچھاڑے خاک پہ کھا تی تھی کر سینے پہ ہاتھ مار
سو کا چین اب اٹھ گیا زمانے سے ہم بے قصوں کا چین اب اٹھ گیا زمانے سے ہم بے قصوں کا چین ارے بازو ہمارا ٹوٹ گیا واموسی چھوٹ گیا باموسی بتا باپ آج ہم سے چھوٹ گیا باموسی بتا جس دم حسن کا زہر سے ٹک جگر ہوا مومنین مومنات, جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ عشرہ اولیٰ کی مجلس سے جو سلسلہ اس در عباس میں قائم کیا گیا ہے وہ سلسلہ کنٹینیوٹی کے ساتھ سوئے میں سید الشہداء تک جاری رہا, اور اس کے بعد ہر ویکینڈ پر مختلف علماء کرام ذاکرین اہل بیت مختلف مقامات سے یہاں تشریف لاتے رہے, اور آپ تمام مومنین اور مومنات کو اپنے خطاب سے مستفیض فرماتے رہے. فی الوقت یہ جو دو مجالس یہاں پر منعقد کی گئی ہیں, شہادت حضرت امام حسن علیہ السلام اور شہادت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان دونوں مجالس سے خطاب کرنے کے لیے ہمارے محترم اور معزز مہمان قبلہ و کعبہ مولانا فارق علی تا علی الحسینی صاحب جو ہمارے استفسار پر تشریف لائے. بنیادی طور سے یہ ایام عزا ہندوستان میں اپنے وطن تشریف لے جاتے ہیں, گزشتہ دو سال سے اس سال بھی یہ وہاں گئے ہوئے تھے, کل رات ہی ہندوستان سے واپس آئے ہیں اور آج یہ ہمارے درمیان یہ موجود ہیں. فی الوقت یہ دو مجالس ہیں, لیکن اس کے بعد جو تین مجلس ہیں جو کہ جمعہ ہفتہ اتوار, ان سے بھی قبلہ و کعبہ مولانا فارق علی تعالی الحسینی صاحب خطاب فرمائیں گے. ہم آپ تمام مومنین اور مومنات سے التماس کر رہے ہیں کہ ہم اور آپ مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمارے مولانا فارق علی تعالی الحسینی صاحب کو صحت و تندرستی کے ساتھ حیات خضر عطا کرے, آپ کی تمام تر خدمات کو قبول کرے اور آپ کے درجات میں اضافہ فرمائے. میں ملتمس ہوں قبلہ و کعبہ فارق علی تعالی الحسینی صاحب سے, زیب ممبر ہوں بر حبیب خدا ختم الانبیاء نعرہ صلوات. جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ یہ دو مجلس امام حسن علیہ السلام اور ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت کے سلسلے کی مجالس ہیں. آج مجلس کے اختتام پر شبیہ تابوت حضرت امام حسن علیہ السلام یہاں پر برآمد کیا جائے گا, جیسا کہ میں کل بھی اعلان کر چکا ہوں. تمام مومنین اور مومنات سے التماس ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں تابوت کی زیارت کریں. پر حبیب خدا ختم الانبیاء نعرہ صلوات. اعوذ
اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو المعین وهو علی کل شیء قدیر حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ الذی لا یبلغ مدته القائلون الحمد للہ الاول بالاول کان قبل والآخر بالآخر یکون بعده الحمد للہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ لقد جاءت رسول ربنا بالحق الحمد للہ کما ھو اہل الحمد للہ علی کل حال الحمد للہ الاول بالاول کان قبل والآخر بالآخر یکون بعده الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین من نبی ولایت امین من امین ممن ولا امام علیہ السلام والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبی المخاطب طه و یاسین الملقب برحمة العالمين بالقاسم محمد وعلى صاحب رحمة المحمدية صولة الحيدرية اسمة الفاطمية خلق الحسنية شجاعة الحسينية صبر السجادية معاصر الباقر صبر السجادية معاصر الباقرية صدق جعفرية قزم الموسوية رضاة الرضوية جود التقوية حلم النقوية هيبة الأسكرية غیبۃ الہی اب القاسم محمد وعلی طیبین الطاہر المعصوم المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائی مجمعین من یوم ھذا الی قیام یوم الدین اما بعد وصبنا بک یا حبیب قلوبنا فما اعظم المصیبۃ حیث فقدناک فانا للہ وانا الیہ راجعون صلوات بھیجیں محمد علی محمد پر. میں نے آپ کی خدمت میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت جو ہفتے کی زیارتیں کہلاتی ہیں اس میں سنیچر یعنی سیٹرڈے کی جو آپ کی زیارت ہے مخصوص یعنی ہر دن کسی نہ کسی امام سے منسوب ہے, کوئی ایک امام سے منسوب ہے, کوئی دو امام سے منسوب ہے, بلکہ حسن اتفاق یہ ہے کہ آج کا دن جو پیر کے دن کہلاتا ہے دوشنبہ امام حسن امام حسین علیہ السلام سے منسوب تھا آج کا دوشنبے کا دن. اسی طریقے سے سیٹرڈے جو ہے وہ ہفتہ پیغمبر اکرم سے منسوب ہے اور آپ وہ زیارت پڑھتے ہیں. ہم نے اسی کا ایک فقرہ, چونکہ اس میں ایک فقرہ ایسا ہے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جب غم یاد کیا جائے تو اس غم کو تازہ سمجھا جائے, پرانا نہ سمجھا جائے. پیغمبر اکرم کی زیارت ہے جس میں یہ ہے کہ اشہد الشروط اشہد اللہ الہ الا اللہ, ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ علاوہ اللہ کے کوئی خدا نہیں ہے, وہ اشہد انک رسول اللہ اور ہم یہ گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. دو زیارتیں ہیں, مفاتیح میں بھی آپ پڑھتے ہیں تو اسی میں کہ حیث و فقط ناک اور ہم نے آپ کو اپنے ہاتھ سے مفقود کر دیا یعنی کھو دیا, فإنا للہ جیسی آپ کے کھونے کا تذکرہ کہ یہ کہ حیث و انقطاع الوحی سب سے بڑا ہمارے لیے ایک درد کا پہلو یہ ہے کہ ہم سے اتنی بڑی برکت جدا ہو گئی کہ آپ کے جانے سے حیث و انقطاع الوحی وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا, یعنی جو براہ راست خدا سے ایک رب تھا آپ کے دنیا سے جانے سے وہ سلسلہ منقطع ہو گیا. یہ ٹھیک ہے کہ ہم خطابت میں یہ کہہ لیتے ہیں کہ وحی چوٹی پر بھی ہوتی ہوئی تھی اور فلاں پر بھی ہوئی تھی اور اس پر بھی ہوئی تھی اور لوگوں پر, لیکن پیغمبر اکرم سے جو وہی منسوب ہے جس کے ذریعے سے قرآن آیا تھا اس کا اظہار صرف پیغمبر سے ہوا ہے اور ان کی یہ خصوصیت تھی کہ اسی دور تک وہ چیز تھی اس انداز کے. یہ نہیں کہ کسی میں طاقت نہیں, بہت سی طاقت ہر امام میں ہوتی ہے لیکن اظہار موقع کے مناسبت سے ہوتا ہے. جیسے میں نے اکثر کہا ہے کہ امام کے صفات تقیہ نقیہ رضا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس امام میں کوئی زیادہ کم صفت ہے, بلکہ موقع کے لحاظ سے اس کا اظہار کیا گیا ہے اس لیے اس صفت کا تذکرہ ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے کہا حیث و فقط ناک کہ ہم نے وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا, یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ خدا سے براہ راست جو ایک مخصوص رب تھا جس کے ذریعے سے قرآن نازل ہوا وہ ہوا, وہ ہم نے آپ کو مفقود کر دیا. اس کے بعد کیا کہتے ہیں آپ, تین مرتبہ کہو کہ فَإِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اور اس کا پھر جب آپ کے دنیا سے جانے کا تذکرہ ہے تو زیارت میں تھوڑی دیر کے بعد پھر ایک مرتبہ یہی ہے کہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, چار مرتبہ ہے. تو اس سے اِنَّا لِلَّهِ کب کہا جاتا ہے, جب آپ مرنے کا کسی کا تذکرہ کرتے ہیں تب تھوڑی, جب کسی کی تازی مرنے کی خبر آتی ہے تب آدمی کے لیے یہ ہے کہ کلمہ استرجاع کہنا سنت ہے کہ انا للہ وانا الیہ راجعون. جب زیارت پڑھو, جب پیغمبر کے مفقود ہونے کا تذکرہ آئے
تب پڑھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اور ہر ہفتے کو پڑھو اور اس میں تین مرتبہ کہو, اتنا بڑا غم ہے, عام آدمی کے طریقے سے نہ کہو. اس کا مطلب ہے کہ اس غم کی تازگی وہی ہمیشہ محسوس ہونی چاہیے, تب تم مومن ہو. کیا ضرورت ہے کہ جب ان کے پیغمبر کے مفقود ہونے کا, دنیا جانے کا ذکر آئے تو تازگی محسوس کرو, اور یوں محسوس کرو جیسے آج یہ غم کی خبر سنی ہے. بے شک سرکار دو عالم لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ آپ رسول کی عظمت کو بیان نہیں کرتے, اب آپ روز اس کے اوپر واقعہ سنتے رہتے ہیں, تو بے شک ہم رسول کی عظمت کو بیان نہیں کر سکتے اگر نہیں کرتے ہیں, لیکن اگر ہم عظمت نہیں بیان کرتے تو رسول اسلام کے اندر نقص بھی ہمارے کیا نہیں ہے. اگر آپ عظمت بیان کرتے ہیں تو یہ کون سا عظمت بیان کرنا ہے کہ آپ نقص بھی بیان کر رہے ہیں, ہمیں تو نقص ہوتا ہی نہیں. لیکن جو آپ نے نقص منسوب کر دیے ہیں کہ پیغمبر کے نماز بھی قضا ہو سکتی ہے, پیغمبر بھول بھی سکتا ہے نعوذ باللہ, تو یہ سب ہو سکتا ہے, تو بھائی ہمارے پاس تو ایسا نہیں, اس لیے کہ ہم تو عصمت کے قائل ہیں نا, کہ معنی ہمارا نبی جو ہوتا ہے معصوم ہوتا ہے. یعنی اللہ نے پیغمبر کو جب پیدا کیا, میں ایک بات بیچ میں عرض کر دوں, بعد مجلس میں آئے گی کہ ہمارا موضوع یہ اس میں کل کی مجلس کے بعد یا بیچ میں آ جائے گی کہ کربلا کا جو واقعہ ہوا تھا, کوئی کہتا ہے دین کے لیے ہوا, کوئی کہتا ہے نماز کے لیے ہوا تھا, الگ سے میں صرف بیس میں سرکار کے فضائل پڑھوں گا, پھر حسن مصطفیٰ علیہ السلام کے, اور پھر مصاحب, یہ میرا موضوع اس وقت کا ہے. لیکن میں ایک بات کر نہیں, کربلا کا جو واقعہ ہوا تھا وہ پورا پورا امام حسین السلام نے جان دی تھی صرف امام حسین کے لیے, یعنی مجھ کو پہچانو, یعنی امامت کو پہچانا جائے, یہ مقصد تھا, یہ مقصد تھا جو عرض کیا جائے گا. اسی لیے شروع سے اسی بات کا اہتمام کیا گیا تھا کہ امامت کا ماں حق کو پہچانی جائے. میں ایک منٹ اس کو واضح کر دوں تاکہ اس کے بعد میں سرکار کو موضوع سے نہیں. اسی لیے آپ سنتے کیا ہیں, کربلا کے واقعے میں سنتے ہیں کہ وعدہ تفلی. ارے وعدہ تفلی کیا چیز ہے, کوئی معقول بات ہے کسی اور آدمی کے لیے کہی جائے کہ وعدہ تفلی کیا اہمیت رکھتا ہے؟ وعدہ تفلی مطلب جو گہوارے میں وعدہ کیا تھا بچپن کا, کوئی وعدہ بچپن میں کرتا ہے دنیا کے اندر؟ بچے سے آپ وعدہ کرتے ہیں کل مٹھائی لا دیں گے, کل تمہیں فلاں لا کے چیزیں, کل کھلونا لا دیں گے. آپ پوچھ سکتے ہیں, ماں باپ کہہ سکتے ہیں, بھائی بچہ رو رہا ہے, آپ نے وعدہ کیا تھا پورا نہیں کیا, بچہ تھوڑی آپ سے وعدہ کرے گا. اسی لیے بچے نے کہا بھی تھا کہ ہم آپ کو کل کلمہ سنائیں گے, اگر آپ نے ہم کو کھلونا لا کے دیا, تین سال کا بچہ ہے, تو آپ اس سے بیٹھ کے لڑنے لگیں گے, تمہارے وعدے کی کوئی اہمیت ہے؟ تو آپ کو لوگ دیوانہ کہیں گے, اسے کچھ نہیں کہیں گے کہ بچہ کوئی وعدہ کرتا ہے. اگر یہ ہوتا کہ امام حسین, انتظار کیا گیا کہ حسین بڑے ہو جائے, جوان ہو جائے, پڑھ لکھ لے, علم حاصل کر لے, نعوذ باللہ, عقل پختہ ہو جائے, تو وعدے کی اہمیت ہے؟ تو بے شک انسان کی حیثیت سے تو اہمیت ہوتی, امامت نہ پہچانی جاتی. وعدے تفلی یہ بتا رہا ہے, لفظ استعمال کر رہا ہے کہ اگر جھولے میں وعدہ کرتا ہے اور اہمیت ہوتی ہے تو امام معصوم کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. صلوات بھیجے محمد علی محمد کا. وعدے تفلی کیا ہے؟ بچپن کا وعدہ. بچپن کا وعدہ اس لیے ہے کہ امام کا وعدہ تھا, چاہے گہوارے میں وعدہ کرے, اس لیے کہ امام گہرا میں بہرے وہی ہوتا ہے, جوانی میں وہی ہوتا ہے, بڑھاپے میں وہی ہوتا ہے, اور دنیا میں آنے سے پہلے بھی وہی ہوتا ہے, دنیا کے جانے کے بعد بھی وہی ہوتا ہے. تو وہیں سے صلوات بھیج دیا محمد علی محمد پر. بس میرے بات بیچ میں عرض کر دی. تو اب سرکار دو عالم کی عظمت جو ہے, آپ جانتے ہیں کہ آپ ابھی اس دنیا میں آئے بھی نہیں تھے, ابھی آپ بطن مادر میں تھے کہ اس کے اثرات چاروں طرف ہونا شروع ہو گئے. بلکہ کتابوں میں ہے کہ جب آپ پہلا مہینہ آپ کا گزرا تو کیا اثرات ظاہر ہوئے, دوسرا مہینہ گزرا آپ کا بطن مادر میں تو کیا اثرات ظاہر ہوئے, تیسرا گزرا تو کیا ظاہر ہوئے. یعنی ایک مہینے میں یہ ہوا کہ دریائے ساوا خشک ہونا شروع ہو گیا. جب آپ مثلا چھٹے مہینے میں آئے تو ابو قحافہ کا اونٹ جو تھا بار بار سجدہ کر رہا تھا, اور بار بار سجدہ کر رہا تھا, کہا کہ یہ کس چیز کی علامت ہے؟ کہا یہ اس چیز کے جانور سجدہ کر رہے ہیں, اس لیے کہ آخری نبی اپنے بطن مادر میں چھٹے مہینے میں آ گیا ہے. تو جیسے جیسے مہینے گزرتے چلے جا رہے تھے ویسے ویسے دنیا پر اثرات ظاہر ہو رہے تھے. کئی پتھروں نے سجدہ کیا, درختوں کے پر اثرات ظاہر ہوئے. اس سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ نبی اور امام کا تاثر بلحاظ اثر کائنات کی ہر شے پہ ہوتا ہے. اب نہ پوچھنا کہ ہمیں حسین کے بعد جب مولا دنیا سے گئے تو یہ زلزلہ کیوں آیا, آندھی کیوں چلی, پتھر اٹھائے گئے تو خون نکلا, اس لیے کہ تو سرکار کے آتی وقت اعلان ہونا چاہتے کہ معصوم کے دنیا میں آنے کے بعد ہر چیز متاثر ہوتی ہے. اب آپ اس دنیا میں آئے, یہ بہت بڑی خوش قسمتی اس دنیا کی ہے کہ سرکار کے قدم آ رہے ہیں. توجہ فرمائی آپ نے, آپ جب دنیا میں پیدا ہوئے تو اسی وقت آپ جانتے ہیں کہ دریائے ساوا خشک ہو گیا, ہزاروں سال سے جو آتش پرستوں کی آگ جل رہی تھی وہ بج گئی, اور سارے کنگرے جو قیصر و قصہ کے تھے وہ زمین کے اوپر گرنے لگے. یعنی پیغمبر پیدا ہوئے اور اعلان نبوت ہر طرف ہونے لگا. کس کس انداز سے اعلان نبوت ہو رہا ہے کہ توحید کا علم بردار اس دنیا کے اندر آ گیا,
اور آج آپ اس روئے زمین پہ اس سے بڑی کوئی برکت نہیں ہو سکتی کہ پیغمبر کے قدم اس روئے زمین کے اوپر آ گئے. پھر اللہ نے اپنے نبی کا نام بھی رکھا تو محمد رکھا. غور کیجئے, محمد کا مطلب یہ کہ محمد الحمد سے شروع ہوتا ہے. الحمد اس کا مادہ ہے حمد, کہ جہاں سے اللہ نے پہلا سورہ بھی رکھا تو وہی رکھا کہ جس نام سے محمد کو مشتق کیا تھا. بس اتنا فرق ہے, یہ خالی اگر آپ اگر ہے بیچ پہ میم ہے اسے ہٹا کے ہے کے اوپر رکھ دیجئے تو محمد ہو جائے گا. اور کہا کہ محمد کے معنی کا یہ جتنا بھی کام کرے گا, لیکن دنیا میں جب کوئی کام کرتا ہے تو تعریف کا محتاج ہوتا ہے. کہا یہ محمد ہے, تعریف کیا ہوا ہے, یعنی یہ تمہاری تعریف کا محتاج نہیں ہے, میں اس کی تعریف کرتا ہوں. صلوات ہے محمد علیہ محمد پر. اور جو کیا آپ نے کہا یہ تمہاری تعریف کا محتاج نہیں, میں اس کی تعریف کرتا ہوں. یہ معصوم بن کے آیا, رحمت العالمین بن کے آیا ہے. اور پیغمبر اکرم نے اس دنیا میں آنے کے بعد 40 سال گزارے, اور 40 سال کے بعد جب پہلی دلیل پیش کی تو نہ قرآن کو پیش کیا, نہ بھائی پہلی قرآن دے دیتے, فساد و بلاغت کا سکہ جم جاتا. اس کے بعد شروع کرتے, کہا ہم یہ نہیں چاہتے کسی چیز کی دھونس جمع کے اور بیمار دل کے ذریعے سے کلمہ پڑھوائیں. حکومت حاصل کر لیتے, کہا ہم کسی مروب کے ذریعے سے کلمہ نہیں پڑھنا چاہیے, اس لیے کہ یہ وہ نبی آ رہا ہے کہ جو آزادی کا علم بردار ہے اور انسان کے اختیار سے ہر کام کروانا چاہتا ہے. اگر پیغمبر چاہتے تو جب سلیمان حکومت لے کے اپنی منزلت نہیں کھو سکتے, کمی نہیں آ سکتی, تو سرکار حکومت لے تو منزلت میں کیا کمی آ جاتی. توجہ کیجئے گا, سلیمان کے جب حکومت مانگنے کے بعد عظمت میں کہ سرکار حکومت کا نہیں, اب میں کلمہ پڑھوانا چاہتا ہوں تو پیور دل سے پڑھوانا چاہتا ہوں, ایسا نہ ہو کہ حکومت کا تھوڑا سا رنگ شامل ہو جائے. کہ آزادی اور اختیار ہے, نہ اس میں روب ہوگا نہ اس میں خوف ہوگا, اس لیے کہ اللہ نے جو چیز سب سے پہلے عطا کی اس دنیا کے اندر انسان کو پیدا کرتے وقت, اسے اختیار کہا جاتا ہے. چوتھے امام فرماتے ہیں اپنی دعا کے اندر سیف کاملہ کہ الہمنا معرفت الاختیار, پروردگار ہمیں تُنے اختیار دیا ہے اس کی معرفت کا الہام فرما. اس کا مطلب کہ کیا, اس لیے کہ جب اللہ نے سب سے پہلے اختیار دیا کہ اب تم آزاد ہو رہے ہو, میں روئے زمین پر خیر, اسی لیے پروردگار نے ہر چیز پیدا کی مگر اعلان نہیں کیا. زمین پیدا کی اعلان کر, فرشتے تو تھے ہی پہلے, جنات بھی تھا شیطان بھی تھا, سب کو پیدا کر دیا اپنا کن فا. اور جب ایک مرتبہ خلافت کی بات آ رہی ہے تو پروردگار قادر ہے پیدا کر دے, نہیں اعلان کر رہا ہے فرشتے. اعلان کرنے کی کیا ضرورت ہے, اعلان پہلے ہو رہا تکلیف. کائنات کوئی شے ایسی اللہ نے پیدا کیا تو اس سے پہلے اناؤنسمنٹ کیا ہو باقاعدہ میڈیا کے اوپر, لیکن جب خلافت کی بات آ رہی ہے تو خلیفہ بنانے سے پہلے فرشتوں میں اعلان کر رہا ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ, سن لو ہم خلیفہ روئے زمین میں بنانے والے ہیں. معلوم ہے جہاں خلافت ہوتی ہے وہاں اعلان بھی ساتھ ہوتا ہے, یہ سنت الہیہ ہے. اس لیے کہ یہی تو وہ مسئلہ ہے جہاں انسان اپنے اختیار کو غلط استعمال کرے گا. نہیں سمجھے آپ, یہ خلافت کا مسئلہ ہے تاکہ ہوشیار کر دیا جائے. یہی تو غلط استعمال سارے دین کو برباد کر دے گا, سارے اسلام کو برباد کر دے گا, ساری محنتوں کو برباد کر دے گا. کہ اس کا اختیار تم کو نہیں ہے, تم کو با اختیار پیدا کر رہا ہوں. ہر چیز میں اختیار ہے, خلیفہ بنانے میں اختیار نہیں ہے. اور اتنا اختیار دیا کہ فرشتے اعتراض کر بیٹھے, کہ پروردگار تو بنانے ہو کیا, بنا لے. فرشتے یہ کہتی اس لیے کہ فرشتے جو ہے عبادت پر ایسی جلدی پڑھ دو, عبادت کے لیے پیدا کیے گئے تھے, عبادت کے لیے پیدا کیے گئے تھے تو عبادت کرتے, ضرورت کیا تھی. کہتے تو بہتر سمجھتا ہے کہ ہم بہتر سمجھتے ہیں, تو بہتر جانتا ہے. جس کو پیدا کرے گا اچھا پیدا کرے گا, اس کی اثر اچھا ہوگا, اس کی ہر بات اچھی ہوگی, اس کی حکومت اچھی ہوگی. نہیں ایک پتہ ڈر گئے فرشتے, کہنے لگے اتجلو فیہا, کیا ایسے کو پیدا کرے گا جو روئے زمین پر خوریزی کرے گا. اچھا مانیے آپ چاہے نہ مانیے, اب تک تو 2013 تک فرشتوں کی بات صحیح ہو رہی ہے, پروردگار کی بات تو کہیں نظر نہیں آ رہی ہے. آپ مانیے چاہے نہ مانیے, آدم سے لے کے اب تک فرشتوں کی بات صحیح ہو رہی ہے کہ اعتراض غلط تھا کہ صحیح تھا. کہا پروردگار توجہ فرمائی آپ نے, اب بات تو دیکھیے. آپ میں ہمیشہ کہتا ہوں سب آپ کریے اپنے ضمیر کی آواز کو نہ دبائیے. فرشتے کی ہر جگہ خوریزی تو ہو رہی ہے, پروردگار ایسے کو پیدا کرے گا جو خوریزی کرے گا اور فساد برپا کرے گا. فساد کے معنی کیا ہے, آج کل تو جو اچھی بات کرتا ہے بروں کے خلاف بولو اسی کو فسادی کہہ دیتے ہیں میڈیا کے اوپر, اور اسی کا پروپیگنڈا کر دیتے ہیں کہ یہ فسادی آلی. اگر میں یہاں پہ یہ پڑھ دوں کہ ہر ڈاکٹر اور ہر تھرڈ کلاس کا آدمی نماز پڑھا رہا ہے کہیں بھی, چاہے اٹلانٹا ہو چاہے نیو جرسی ہو, تو مجھے فسادی کہیں گے, اسے نہیں فسادی کہیں گے جو مسلح پا کے جمعہ پڑھا رہا ہے. اس ڈاکٹر انجینئر کو فسادی کوئی نہیں کہے گا. تو یہ نہیں فساد, فساد کے معنی کیا ہے,
فساد کے جو آج فساد کے ہر چیز کے ڈیفینیشن سمجھیے, پریبھاشا سمجھیے, پھر کوئی بات, اس کی تعریف کہتے ہیں. کہا تو روح زمین پر آگے خون بہائے گا, چلو خون بہائے تو جانے پروردگار, لیکن جو فساد پیدا کرے گا, فساد کہتے کسے ہیں, فساد کسے کہتے ہیں؟ آگے فرشتوں نے وضاحت بھی کر دی, نہنو نصب بہو نقدس و لگا, ہم تو تیری تسبیح اور تقدیس کر رہے ہیں. اس کا مطلب کہ جو اللہ سے رب کو ڈسٹرب کر دے وہ فسادی ہوا کرتا ہے. صلوات علی محمد علی محمد. فساد کے معنی بگڑنا نہیں ہے, فساد کے معنی ہوتے ہیں اچھی چیز کا خراب ہو جانا. حکیمی میں کیا کہتے ہیں, کھانا رکھا اس میں فساد ہو گیا, دوا رکھی اس میں فساد ہو گیا, ہے نا؟ کہتے ہیں یا حکیموں کا طریقہ ہے, ڈاکٹروں کا کچھ بھی ہوگا, پہلے فاسد مادے کو بدن سے نکال دو, جو چیز بخار پیدا کر رہی ہے پہلے اسے نکال دو, جو چیز اندر آدمی کے وہ کیا کہتے ہیں بدن کے نظام, پہلے اسے نکال دو. جب فاسد مادہ نکل جائے گا تو صالح مادہ دوا سے پیدا کیا جائے گا. تو فاسد وہ چیز جو صالح نظام کو ڈسٹرب کرے وہ فسادی کہلاتا ہے. مطلب پیغمبر لوگ یہی تو کہتے تھے, دیکھیے کیا کہتے تھے, ارے انہوں نے آگے تو گھروں میں دیوار اٹھوا دی, بھائی بھائی کو الگ کر دیا, یہ بھی تو بھائی بھائی کو الگ کر دیا, گھروں میں دیوار اٹھا دی, میاں بیوی کو الگ کر دیا, باپ بیٹے کو الگ کر دیا, نعوذ اللہ پیغمبر کو فسادی کہہ رہے تھے. تو فسادی کا مطلب یہ نہیں خلل ڈسٹرب ہو جانا, یعنی کہ ہماری عبادت اور تقدس میں ایسا نہ ہو کہ خلل پیدا ہو جائے. تو اپنے لیے ڈر رہے تھے, خدا پہ اعتراض, آزادی بہرحال دی گئی, آزادی نہ ہوتی تو خدا پہ بڑھ کے اعتراض نہ کرتے. خدا کے ساتھ بھائی پہلی یونین جو تھی خدا کے مقابلے میں اپنی ڈیمانڈ رکھ رہی تھی کہ ایسے کو نہ پیدا کرنا کہ جو میں ہمارے نظام تقدس کو خراب کر دے. تو کیا خدا ایسے کو پیدا کرے گا؟ کہ ہم اپنے خوف کا تو اظہار کر دیں کہ ہماری نیت صحیح ہے, ہم نہیں چاہتے کہ تجھ سے ربط ہمارا ٹوٹ جائے. اب اس کے بعد کہاں چپ رہنا ہے؟ نہ خدا نے فلسفہ سمجھایا, نہ خدا نے علم دیا. انی عالم مالا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اس کا مطلب توجہ کیا آپ نے, کہ بس کہا کہ جب تو ہم اس سے بڑا عالم ہے, اب فرشتے چپ چاپ ہو گئے, اگر آگے بڑھتے تو عذاب کے مستحق ہو جاتے. کہا اس کا مطلب جب تیرے علم کی بات آ گئی تو آگے ہمیں نہیں بولنا ہے, تو جہاں علم آ جائے وہاں نہیں بولنا چاہیے. اسی لیے امام نے سودا کربلا کے لیے کیا کہا تھا, جتنے علم امامت میں تھے وہ سب آ گئے. اب نہ پوچھنا کہ کیوں 6 مہینے میں یہ کام کیا ہوا, اور 18 سال میں یہ کام کیا ہوا, اور 3 دن بھوکے پیاسے کیوں رہے. جب علم کی بات ہو جائے تو ملکوتیت خاموش رہنا ہے, اعتراض کرنا نہیں ہے. صلوات دے دے محمد علی محمد پر, کہ جس کے پاس علم ہے وہ زیادہ جانتا ہے. تو یہ نہیں کہ فرشتوں کی بات صحیح ہو رہی ہے, وہ بات ہے علم پروردگار میں جو ائمہ کے ذریعے. اب وہ پیغمبر جب اس دنیا میں شیطان دیکھے 3 مرتبہ رویا ہے, جب آدم کی توبہ قبول ہوئی تب رویا, جب سورہ الحم نازل ہوا تب رویا, اور جب سرکار زمین پہ آئے تو سب سے زیادہ بے چین ہو کر رویا. کیا اب یہ تو سب کو جہنم سے نکال ہی لیں گے, ہمارے منصوبے کو خاکستر کر دیں گے. کب؟ جب سرکار پیدا ہوئے. جب نماز آئی تو نہیں رویا, اس کی اہمیت اپنی جگہ ہے. قرآن آیا تو نہیں رویا, زکوٰۃ آئی تو نہیں رویا, اس کی اہمیت اپنی جگہ ہے. اس کا مطلب یہ کہ جو لوگ اعمال کے طور پر سرکار کے میلاد اور جلسے کو بدعت کہے, اس کا مطلب کہ شیطان کے منصوبے کو پورا کرنا چاہتے ہیں. اس لیے کہ سرکار نے جب قدم رکھا اس روئے زمین پر تو شیطان رویا, ارے اب تو رحمت العالمین آ گئے. اور خدا نے ان کو رحیم بنا کے نہیں بھیجا ہے, خدا خود تبلیغ کر رہا ہے. اس لیے کہ رحمت, میں پڑھ چکا ہوں غالباً اس کو کبھی آپ کے درمیان میں, کہ خداوند عالم نے ان کو رحیم یعنی شخصیت کا تذکرہ نہیں کیا, شخصیت اپنی قرار دی, کوالٹی ان کو قرار دیا ہے. رحیم نہیں کہا ہے, کہا میں نے تم کو اپنی رحمت بنا کے بھیجا ہے. پرسنالٹی میں ہوں, صفت تم ہو, دونوں کا اتنا گہرا ربط ہے جو شخصیت اور پرسنالٹی کا ربط ہوا کرتا ہے. صلوات دے دے محمد علی محمد پر. یہ نہیں کہا کہ ہم نے تمہیں رحیم بنا کے بھیجا ہے. رحیم اپنے کو کہا ہے, اپنے کو رحیم کہا, انہیں رحمت کہا. اس لیے کہ اب جب رحم کروں گا تو صفت میری ذاتی نہیں ہوگی, وہ رحم آئے گا تو اس کے ذریعے سے ہو کے آئے گا. رحم جو ملے گا تم کو وہ رحمت ملے گا جو روئے زمین پر ہے. میں رحیم تو تھا, لیکن اب جب بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا تو اس بات کا خیال رہے کہ اب رحمت براہ راست نہیں آ رہی ہے, رحمت وہاں جا چکی ہے, اب جو مل رہی ہے وہ رسول کے ذریعے سے مجھ تک آ رہی ہے, اس کے صدقے میں تم تک پہنچ رہی ہے. صلوات دے دیا محمد علی محمد پر. تو جو فرمایا آپ نے, ہمارا رسول کتنا عظیم ہے, یہاں تک کہ پوری آیت کہتے ہیں احترام رسول کا نہیں ہونا چاہیے,
پوری آیت اس نے اتاری جو آدھی محکم ہے آدھی متشابہ ہے، آدھی محکم ہے آدھی متشابہ، متشابہ حضرہ سے گھبرایا نہ کیجئے، محکم اتری ہے عوام کے لیے، متشابہ اتری ہے ذہین لوگوں کے لیے. توجہ فرمائی آپ نے، متوجہ ذہین لوگوں کے لیے، کچھ غور کرو، سیدھے سیدھے نہیں. کچھ تو بالکل امریکن اسٹائل ہے کہ دوا کھائیے مگر منہ سے کھائیے، یہ ہو گئے کیا محکم ہے نا، کیا لکھا ہے نا، فرام ماؤتھ یو ٹیک ٹیبلٹ فرام ماؤتھ، امریکہ میں لکھا، ہر جگہ نہیں لکھا جاتا. تو کچھ تو بالکل ایسے صاف آئے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی عوام الناس کے لیے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے ٹیبلٹ کو ناک میں گھسوڑ لیں، ہو سکتا ہے کان میں گھسوڑ لیں، بعد میں جا کر سو کر دیں. تو عقل مندوں کے لیے لکھا جاتا ہے، بےخوفوں کے لیے لکھا جاتا ہے، کیونکہ یہ بھی نہ ان کے منہ سے کھایا جاتا ہے کہ ناک سے کھایا جاتا ہے. صلوات بھیج دیں محمد علی محمد پر. ہے نا، اور کہیں کہیں کیا ہوتا ہے، آپ جائیے تو جہاں کے بعد ایف بی آئی والے جا رہے ہیں، جہاں سی آئی اے والے جا رہے ہیں، وہاں کورٹ سے کام چلایا جاتا ہے، اس لیے کہ وہاں پر پڑھے لکھے انٹلیجنس رکھے جاتے ہیں. وہاں پر بات واضح نہیں کہ عوام کے اندر معلوم ہے کہ ادھر سے ایک آدمی ایف بی آئی کا ادھر دیکھا، اس نے اپنا کوٹ بتایا وہ بھی سمجھ گیا، اس نے ہاتھ ملایا وہ سمجھ گیا، وہ چلا وہ سمجھ گیا. تو معلوم ہے جب آدمی، تو دونوں باتیں رکھ دی گئی ہیں کہ عوام کے لیے بھی رکھا گیا ہے اور متشابہ. یہ وہ آیت ہے جو آدھی محکم ہے آدھی متشابہ ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یہاں تک تو یہ ہے محکم، اس کے بعد ہے متشابہ. اس لیے کہ اہل بیت کو ماننے کے لیے بیخوف نہیں بلائے جاتے، ذہین و عقل مند بلائے جاتے ہیں. صلوات بھیج دیں محمد علی محمد پر. بیخوف سے مراد یہ نہیں کو سمجھے گا جو عقل کا بیخوف ہے، بیخوف سے مراد وہ ہے کہ جس کی توفیق سلب ہو جائے جو ماننا نہ چاہے. نہیں تو آپ دنیا کے اعتبار سے نہ مان لیں گے جو بےچارا بیوقوف ہے، بلکہ بیوقوف وہی ہے جو اہل بیت کو نہ مانے. بیوقوف دیکھیے، بیوقوف کہتے کسے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے وہی میں نے کہا ملائکہ، جب کہا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، ملائکہ رک گئے. بیوقوف کے معنی کیا ہوتے ہیں یہ پہلے آپ سمجھ لیں. بیوقوف کے معنی فول کے نہیں ہوتے، آپ کا فول ایشیا فلا جو بھی ہے، ٹائم نہیں برباد کرنا نہ آپ کا نہ اپنا. بے وقوف لفظ اسے وقف ہے، وقف معنی رکنا، توقف ہی چیز ہے، وقف معنی رکنا، ہر چیز کے معنی بیوقوف توقف کرنا، اسی لیے وقف کو وقف کہا جاتا ہے. ٹرسٹ آپ بناتے ہیں نا فساد کی جلد جسے کہا جاتا ہے وقف، اور متولی شپ یہ جو انڈیا پاکستان کے اندر کھانے کا سب سے بڑا دھندا ہے. ہاں تو وقف جو ہوتا ہے وقف کو، اسی لیے یہ شرعی فقہ میں وقف کو وقف اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو جائیداد اپنی جگہ کے اوپر روک دی جائے، جائیداد رک جائے، لڑائی قیامت تک چلتی رہے. میں کہتا ہوں یہ صلوات بھیج دیں محمد علی محمد پر. ہاں مقدمہ تو پتہ ہی ہے، آپ سیریس ہو گئے تو میں نے آپ کو اٹھا بھی دیا جائے. تو وقف کے معنی بے وقوع، اور اسی لیے عقل کے معنی ہوتے ہیں. جب اونٹ تیز دوڑتا ہے تو اس کی ناک میں نکیل جو ہوتی ہے جو ریگستان میں اسے کنٹرول کرتی ہے اسے کہتے ہیں اخالہ، اسی سے عقل بنا ہے. یعنی جو آدمی رک رک کے کام کرے اس کو عقل مند کہا جاتا ہے. بڑے کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے، برابر کے ساتھ کیسی بات کرنی ہے، اللہ کے گھر میں کیسے جانا ہے، کعبے میں کیسے جانا ہے، رسول کا احترام کرنا ہے. تو عقل کے معنی ہوتے ہیں رکنا، اور بیوقوف جو کہیں نہ رکے خالی بھاگتا چلا جائے. جو آج کل بے صبرا ماحول بن رہا ہے بیوقوفوں کا، توجہ فرمائی آپ نے. اب یہی بات تو کہ جب فلاں نے کہا انی جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، فرشتوں نے کہا اب بیوقوفی نہیں کرنی ہے، اب ہم کو رک جانا ہے یہاں کے اوپر، اس لیے کہ علم خدا کی بات آ گئی. صلوات بھیج دے محمد علی محمد پر. اب کیا، اب ہمارے محمد اس روئے زمین پر پیغمبر اکرم کو خدا نے بھیجا، اس سے بڑی خوش قسمتی کی بات نہیں تھی. اب آگے بات مصائب آ جائے گی. شہزادی نے شعر میں سب واضح کیا ہے، اور کا نام ہم نے اس کا محمد رکھا ہے. محمد یعنی تعریف کیا ہوا، وہ اب تمہاری تعریف کا محتاج نہیں ہے. آسمان پر بھی اسی سے مستقرب رکھا احمد، کہا مصطفیٰ یہ چنا ہوا ہے، اسے چننے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ جو ہمارا نمائندہ ہوتا ہے اسے تم نہیں چنو گے، اسی لیے کہ خلیفہ میں بناؤں گا، فرشتو تم کو اختیار نہیں دوں گا. تم کو اختیار دیا ہے بس اس حد تک کہ اپنے بارے میں رہو، خلافت کے بارے میں کوئی دخل نہ دینا. اور خلافت اور کیسا خلیفہ ہوگا، کہا جیسے ہی میں اب تب چپ ہو گئے، کہا خالی چپ ہونے سے کام نہیں چلے گا. اب جب وہ خلیفہ بن جائے گا تو جس عبادت اور تقدس کے بارے میں ڈر رہے تھے اب وہ سب چھوڑو، سجدے والے سجدہ چھوڑو، رکوع والے رکوع چھوڑو، تسبیح والے تسبیح چھوڑو، جس کو خلیفہ بنایا اس کے سامنے جھک جاؤ. تو جو اللہ کے کہنے کے مطابق خلیفہ کے سامنے ساری عبادت چھوڑ کے جھکا، اس کی خلافت کو تسلیم کر کے، وہ فرشتے کہلائے. جس نے کہا ہم تیری، دیکھیں نہ خالق کا انکار کیا شیطان نے، شیطان نے سجدے کا انکار نہیں کیا تھا، معاف کیجئے گا، کہے تو رہا تھا کہ تجھے سجدہ کرنے کے لیے تیار ہوں، خاک کے سجدے کا انکار کیا تھا.
اب یہ نہ کہ کربلا کی مٹی تو ہم رکھتے اپنی جگہ ہے، لیکن شیطان نے اگر سجدے کا انکار کیا ہوتا تو آپ ان کے سجدہ کو شیطان کہہ سکتے تھے. وہ تو کہہ رہا تھا، وہ تو خلق تنی من نار، تو انہیں میرا، تو میرا بھی خالق ہے، ولو تو نے آگ سے پیدا کیا، اللہ کے خالق ہونے کا بھی اقرار کر رہا ہے. خلق تو من تین، آدم کے بھی کر کے خود نہیں، میں نے تو ہی نے ان کو مٹی سے بنایا ہے ہر چیز. اس کا مطلب یہ ہے کہ توحید اس کی مکمل تھی، توحید مکمل تھی نا. اور یہاں تک کہ خدا کو راضی بھی جب مانگا تو یہ نہیں کہا میں خود جو چاہوں گا بنا لوں گا، مانگا خدا سے کہ مجھے یہ دے، اور خدا نے سب دیا بھی، کہا جو سر چاہتا ہے لے لے، اب حکومت تیرے ہاتھ میں رہے گی، لے دنیا کی حکومت کا. آدم کے ایک بیٹے ہو میرے دو ہو، یہی تو آدم کے بیٹوں کے لیے موت ہو، میرے بیٹے قیامت تک زندہ رہے. آدم کے بیٹے دکھائی دے، میرے بیٹے جب چاہے غائب ہو جائیں جب چاہے دکھائی دے. آدم کے بیٹے اپنی شکل نہیں بدل سکتے، ہمارے بیٹے جو چاہے شکل بدل لے. کہا لے جا، تو حکومت ہی تو مانگ رہا ہے، تو قیامت تک کی زندگی مانگ رہا ہے، اب میرے نمائندے جو آئیں گے ان کو زندگی نہیں دوں گا تیرے مقابلے میں، ان کے لیے شہادت رکھوں گا، وہ موت کو زندگی بناتے چلے جائیں گے. آپ نے اس جملے پر تعریف کر کے میری حوصلہ افزائی کی ہے، کہا تو خدا سے ٹکرانے کے لیے آیا تھا، اب میں موت کو زندگی بنا. اب مت نہ کہنا کہ امام حسن نے سلو کر کے سب کچھ کیوں دے دیا. جیسے اللہ نے شیطان کو حکومت دی تھی اور کہا کہ ہر الٹی چیز کو سیدھا بنا دوں گا، اب مت کہنا کہ حسن مصطفیٰ نے حکومت کیوں دے دی تھی، صلوات بھیج دیا محمد علیہ محمد پر. حکومت اور ہوتی ہے، اختیار اور ہوتا ہے. کہ تیرے ہاتھ میں اختیار رہ کے بھی تو کچھ نہیں کر سکے گا. توجہ فرمائی آپ نے، وہاں جیسے خدا دے رہا تھا ویسے اب غور کیا. اب کہا کہ اب وہ روئے زمین پایا، وہ اللہ کرے بھی 40 سال تک. میں نے کہا بات ختم کی تھی، قرآن نہیں پیش کیا، کچھ نہیں پیش کیا، سب سے پہلے کیا پیش کیا؟ سب سے پہلے 40 سال کی زندگی ہو چکی ہے اور 23 سال کی زندگی بھی آپ کو تبلیغ کرنی ہے. سب سے پہلا ثبوت کیا پیش کیا نبوت کا؟ نہ قرآن، نہ کتاب، نہ فساد، نہ بلاغت. تم نے کیا ہمیں بچپن سے کبھی جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا؟ اس کا مطلب سب سے بڑی دلیل جو بنتی ہے اللہ کے نمائندوں کے لیے، اب جو جملہ کہنے جا رہا ہوں وہ اپنا عمل بنتا ہے. اور تجھے اب جو کہنے جا رہا ہوں زندگی بھر آپ یاد رکھیں، جو سب سے بڑی دلیل بنتی ہے اپنا عمل بنتا ہے. جب تک عمل سامنے نہ دکھائی دے تب تک کوئی دلیل قائم نہیں ہوتی، چاہے اللہ کی کتاب کیوں نہ آ جائے. رک جائے، ایک جملہ مجھے الگ سے کہنے دیجئے. اب یہ نہ کہنا کہ کربلا کو تم جو ہے وہ قرآن سے ثابت کرو، کربلا کو حدیث سے ثابت کرو، کربلا کو قول رسول سے ثابت کرو، کربلا کو فلاں سے ثابت کرو. اس لیے کہ ثابت اسے کہا جو ثابت وہ چیز کہلاتی ہے جس کے ڈاؤٹ ختم ہو جائے، بحث ختم ہو جائے، شکوک دور ہو جائے. ارے اس کے پہلے تو کربلا سے پہلے توحید بھی مشکوک ہو گئی تھی، نبوت بھی مشکوک ہو گئی تھی، رسالت بھی مشکوک ہو گئی تھی، کتابت بھی مشکوک ہو گئی تھی. اب ثابت جو تھی وہ صرف حسین کا عمل تھا، اب حسین سب کو ثابت کریں گے. حسین کو کسی سے نہیں ثابت کیا جائے گا. اب کربلا کو نہ ثابت کرو گے اللہ کے قول سے ثابت، اب کیا بول رہے اس کے پہلے ثابت کیا تھا؟ سب تو اندھیرے کے اندر ڈاؤٹفل ہو چکا تھا یزید کے دور میں. ساری رسالت، ساری نبوت، ساری توحید جو بھی خدا کی طرف سے آیا تھا وہ سب تو کچھ ثابت نظر نہیں آ رہا تھا. ثابت مانے حق، حق کے مانے ثابت، کہ جو سب تو اپنی جگہ سے متزلزل ہو چکا تھا، لیکن اب ایک شخصیت نے ایک دن کے اندر صبح سے شام تک وہ مسلسل ثبوت بن گئی کہ بقول جوش مالی آبادی کے کہ سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرف، تنہا جو ایک اشارہ ہے معبود کی طرف. صلوات دے دیا محمد علی محمد پر. آپ پڑھا رہے، طاقت بھی نہیں تھی پڑھنے کی، کیا شعر کہہ دیا ہے. ایسے شرابی کے اوپر مکار نمازیوں کو قربان کر دو. صلوات دے دیا محمد علی محمد پر. توجہ کیا آپ نے؟ یہ نہیں کہہ رہا میں شراب پینے والے کی تعریف کر رہا ہوں، لیکن عقیدہ جس کو حسین سے محبت ہو تو یہ نمازی جو پتہ نہیں کس لیے نماز پڑھنے مال نماز تو خیر در نہیں جانا چاہتا، تو اب ثابت کیا چیز تھی؟ کچھ نہیں. اس لیے کہ حسین ابن علی اب ثابت ہو کے سامنے آگے اپنے عمل کے ذریعے سے، اور اکیلے نہیں آئے، 72 دلیلوں کے ساتھ آئے. میں ہمیشہ 75 دلیل کہتا ہوں، اسے 3 شخصیتوں کو میں کربلا سے الگ نہیں سمجھتا، جناب مسلم، ان کے دونوں بچے،
ان کو ہمیشہ میں کربلا کا جز سمجھتا ہوں. ادھر بس آتا کیا یہ اب کوئی چیز ہے نہیں, اب آدمی کیا مانے کیا ہے, کہا بس یہی ہے اب جسے یہ کہیں گے. تو اب یہ نہ کہنا کہ جب حسین صاحب کہتے کیا میں مکہ کے بیٹا نہیں ہوں, یا میں مینا کے بیٹا نہیں ہوں, کیا میں رسول کا نواسا نہیں ہوں, کیا میں خدیجہ کبریٰ کے, اس لیے یہ نہیں کہتے کہ اپنا تعارف کرائیں, اس لیے کہ میرے تعارف کے ذریعے یہ سب چیزیں باقی رہ جائیں. توجہ فرمائی آپ نے, تو ایک چیز ثابت ہے, میرا پیغمبر آ رہا ہے, اللہ نے اس نبی کو بھیجا اور اس نے پہلا کہا مجھے جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا, اور اپنوں کے سامنے نہیں کہا غیروں کے سامنے کہا, غیروں نے کہا ہم نے آپ, تو معلوم ہے کردار جو ہوتا ہے وہ سب سے بڑی دلیل بنتی ہے, کیریکٹر جو ہوتا ہے وہ سب سے بڑی دلیل بنتی ہے. آپ سوچو کہ اب میں حضرت ابو طالب کا, آپ کو پتا ہے کہ تذکرہ ایسے ویسے انداز سے نہیں کرتا, جب کرتا ہوں تو جس انداز سے کرتا ہوں آپ کو پتا ہے. اب جو اس ایسے نبی کو جس نے مستقل پالا ہو, تو وہ نبی کو نہیں پال رہا تھا, وہ کلمے کو پال رہا تھا, وہ قرآن کو پال رہا تھا, وہ نماز کو پال رہا تھا, وہ روزے کو پال رہا تھا, وہ دین کو پال رہا تھا. وہ کیا چیز تھی جو اس نبی کے ذریعے سے پل نہیں رہتی, یوں کہا جائے کہ وہ اللہ کی رحمت کی پرورش کر رہا تھا. اور کیا آپ نے حضرت ابو طالب کا تذکرہ اگر نہ ہے تو پیغمبر کا تذکرہ مکمل ہے, کہ جہاں والد کا شعر ہے نا کہ قصے ہو بیا شان فیضان ابو طالب, طالب ہے رحمت عالم پر احسان ابو طالب, قصے ہو بیا شان فیضان ابو طالب ہے رحمت عالم پر احسان ابو طالب. ہر ایک مسلمان پر اسلام کا حصہ ہے, اسلام ہے ممنون احسان ابو طالب. مومن کے سمجھنے کو ایمان کی ضرورت ہے, ایمان کی کسوٹی ہے ایمان ابو طالب. بس رحمت, میں نے ایک شاید اسے عرض کیا ہو کیونکہ پیغمبر کا تذکرہ بغیر ابو حضرت ابو طالب کے نام مکمل ہے. ارے شبلی نعمانی جو الفاروق کی میں اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, بیچ میں آگے تو عرض کروں کہ شبلی نعمانی اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ پہلے ہی صفحے کے اوپر لکھتے ہیں, کس میں الفاروق لکھ رہے ہیں الفاروق, اور پہلے صفحے پہ قصیدہ ابو طالب کا ہے. جس کتاب کی اہمیت اتنی ہے کہ اگر یہ کتاب نہ لکھی جاتی تو خلیفہ دوم کو لوگ بھول جاتے. یہ روزے محشر خلیفہ دوم کو جناب شبلی کا احسان ماننا پڑے گا کہ آپ نے مجھے زندہ رکھا ہے. ہاں آپ یقین مانیں کہ اگر آپ مجھے, مجھ میں تو طاقت نہیں تھی کہ میں آپ کو زندہ رکھ سکتا, لیکن آپ میں یہ طاقت تھی کہ آپ نے مجھے زندہ رکھا ہے. اگر فاروق نہ ہوتے تو زندہ اسے پہلے پیج پر لکھتے ہیں کہ خود شبلی, آپ الفاروق گھر گھر ملتی ہے, کروڑوں روز چھپتی ہے, لکھتے ہیں کہ جب تک ابو طالب زندہ رہے, پہلا صفحہ, اس وقت تک تو کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ پیغمبر کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھتا. ادھر ابو طالب کی آنکھ بند ہوئی, ادھر لوگوں نے اپنے تیر ترکش سے نکالنا شروع کر دیے. اس کا مطلب کہ ابو طالب اگر زندہ ہوتے تو حسبنا کہلا کتاب اللہ کہنے کی ہمت نہ ہوتی. صلوات ہے محمد علی محمد پر. یہ تو بس ادارے گرامی بات ختم کر رہا ہوں اپنی. تو اب غور کیا آپ نے, کیونکہ وہ اللہ اکبر کے نبی نے معراج بنائی, معراج میں نبی کو معراج کی کیا ضرورت تھی, کہ بگوشا کہ ایک شب کا ذکر کیا ہے جانے والی عرش پر, تیری ساری زندگی معراج ہی معراج ہے. ایک شب کا ذکر کیا ہے جانے والے عرش پر, تیری ساری زندگی معراج ہی معراج ہے. وہ تو معراج بخشنے گئے تھے, عرش اول پہ قدم رکھا اس کو معراج ملی, دوم پہ قدم رکھا اسے معراج ملی, سوم پہ قدم رکھا اسے معراج ملی, عرش پر پہنچے اسے معراج ملی, فرشتوں نے نماز پڑھی ان کو معراج مل گئی, جبریل ساتھ گئے انہیں معراج مل گئی, سب معراج معراج مل. تو پھر اس کا مطلب معراج کا تذکرہ کیوں ہوتا ہے؟ معراج یاد رکھیے گا, شیعوں میں معراج عقیدے میں داخل ہے, من انکر المعراج فقط کفر, جس نے معراج کا انکار کیا اس نے کفر کیا. ہماری کیا معراج جسمانی کو ماننا عقیدے میں داخل ہے باقاعدہ, جو ہمارے عقیدہ ہے اصول دین, امامت, نبوت, رجعت, رجعت وغیرہ, اسی میں معراج بھی ہے. یہ سب چیزیں ہمارے عقیدے میں آتی ہیں. اب یہ دیکھو کہ کیا پیغمبر فرشتوں کا احترام کر رہے ہیں, کہ فرشتے پیغمبر سے مسافہ کر رہے ہیں, عرش و قدم ان کے قدم چوم رہے ہیں, کہ یہ عرش و قدم پہ جا کے اس کے چوکھٹ کو چوم رہے ہیں. ہاں اگر کوئی ایسا مل جائے کہ جس کے احترام کو اٹھے, تب جا کے راز معراج سمجھ میں آئے گا. صلوات ہے محمد علی محمد پر. کہ پیغمبر کی معراج کیا تھی؟ خیر اب بات تو رپورٹ نہیں ہے, تو وہ ہمارا نبی اس دنیا میں اس انداز سے اپنے کہ کیا تم نے مجھے جھوٹ مرتے دیکھا, کیا تم نے مجھے امانت میں خیانت کرتے ہوئے دیکھا, اور جو کیا آپ نے. بس اب میں یہاں سے اپنی بات کو دوسری طرف لے کے آتا ہوں آپ کی خدمت میں, چونکہ تابوت حسن مشتبہ بھی ہے اور کچھ چیزیں ایسی مشترک ہیں, 35 منٹ ہو چکے, کچھ چیزیں ایسی مشترک ہیں حسن مشتبہ اور رسول خدا میں, 25 منٹ پڑھ دیا آپ کہ جو آپ کے لیے, جو حسن مشتبہ علیہ السلام کے لیے مخصوص ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ لفظ مشتبہ
یہ تو سب کی صفت ایک ہے, یا تو سرکار کے ساتھ استعمال ہوتا ہے یا احمد حسن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, یا احمد مجتبیٰ کہا جاتا ہے یا حسن مجتبیٰ کہا جاتا ہے. ایک خصوصیت تو آپ کی یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ دوسری جو مجھے یاد آ رہی ہے اس کا چلا جا رہا ہوں کہ دوسری یہ ہے کہ آپ کے بیٹے کا نام بھی قاسم تھا, ان کے بیٹے کا نام بھی قاسم تھا. توجہ فرمائی آپ نے, یعنی ان کی بھی کنیت ابو القاسم تھی, ان کی بھی کنیت ابو القاسم تھی. ان کو بھی بیوی نے زہر دیا تھا, ان کو بھی بیوی نے زہر دیا تھا. اور رسول خدا نے دیکھیں جتنے نے امام بنایا ہے وہ اپنے بھائی کو نہیں بنایا ہے, بیٹے کو امام بنایا ہے. یا رسول خدا نے بھائی کو امام بنایا یا حسن مجتبیٰ نے بھائی کو امام بنایا. صلوات بھیج دیا محمد علی محمد پر, صلوات ایک آدھ بھیج دیا محمد علی محمد پر. بس دو فرق میں مساحب پہ آ جاؤں, اسی مجتبیٰ ایک ہی علی پر مولا علی کے بعد. بہت آپ کی حوصلہ افزائی ہے اور پڑھ رہا ہوتا ہے کہ حوصلہ پڑھ رہا کہ یا کہ کہا کچھ چیزیں ایسی مشترک رکھی گئی, کوئی بھی ایسا نہیں ہے. بس دو ہی سلسلہ ایسا ہے جہاں بھائی کو امامت ملی, اس کے بعد ابنیت کو امامت ملی ہے, اخوت کو امامت نہیں دی گئی. تو کہا اس لیے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ دونوں کے اندر مشترک قرار پائی ہیں. یا تو صلح حسن نے منافقوں کے چہرے سے نقاب ہٹائی, یا صلح محمد نے منافقوں کے چہرے سے نقاب ہٹائی تھی, کہ صلح ہوتے ہی لوگوں کے چہرے سے نقاب ہٹتی چلی گئی. صلوات بھیج دیا محمد علی محمد کا. میں نے جہاز میں ایسی ہوائی جہاز میں بیٹھے بیٹھے کچھ لکھ لیے تھے جو مجھے یاد آ گئے, تو میں نے عرض کیا اس وقت کافی بھی نہیں تھے, بہرحال تو غور کیا آپ نے. اور حسن مجتبیٰ کی اہمیت اپنی جگہ ہے. ایک سورہ سورہ کوثر قرآن کا ایسا سورہ ہے کہ جو لفظ پروردگار نے سورہ کوثر میں استعمال کیا آپ روز سنتے ہیں, اسے قرآن میں پھر استعمال نہیں کیا. اب اس کے بعد سے یہ تو آپ سب سے سنتے ہیں. میرا روٹ یہ ہے کہ چونکہ شہزادی کے لیے سورہ تھا اور شہزادی وہ شخصیت ہیں کہ اللہ نے معصوم کو تو دہرایا ہے 14 معصومین نے, معصومہ کو نہ اس سے پہلے دہرایا نہ اس کے بعد دہرایا. جب اس کی شان کا سوچتا تو کیسے کوئی بات دہرا لی جاتی. صلوات بھیج دیا محمد علی محمد پر. اب بس ایک بار میں مسائل پہ آ جاؤں گا. توجہ کیا آپ نے حسن مجتبیٰ ہے. دیکھیے دنیا میں ہر جگہ, آپ کے گھر میں بھی ہر جگہ, اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے جب بڑے لڑکے کی شادی ہو, بڑی لڑکی کی شادی, کسی کی بھی شادی ہو, تو اس کے لیے سب سے زیادہ اہمیت ہوتی ہے کہ پہلا بچہ کسی طرح ہو جائے. اور جب بڑے خاندان ہوتے, توجہ کیجیے گا آپ, بس ایک بات حسن مجتبیٰ السلام کے لیے تاکہ دونوں ملا کے پڑھ لوں, بہرحال شب کی بات الگ ہوتی ہے, مخصوص تاریخ کی بات الگ ہوتی ہے. اور غور کیجیے گا آپ کہ اہمیت جب بڑا خاندان ہوتا ہے جس کے خاندان پر لوگ ناز کریں, یا جو حکومت کرتا ہے جو خاندان, اس میں بڑے بیٹے کی بے حد اہمیت ہوا کرتی ہے. دنیا کے ہر مذہب میں, دنیا کے ہر سماج میں, دنیا کے ہر شہر میں جہاں بادشاہ, تو اسی لیے ہمارے ہندوستان کے, آپ کا بھی یہ سب ایک ہی بات ہے, ہندوستان میں دو لفظ استعمال ہوتا ہے, ایک لفظ استعمال ہوتا ہے راجپوت, ایک ہوتا ہے سنگھ. سنا ہے نا وی پی سنگھ اور فلا سنگھ, جو آپ سنتے ہیں سنگھ کے معنی ہوتے ہیں شیر کے. اور راجپوت کا بڑا بیٹا, یعنی جو پوت راج کرے گا پہلا اسے کہا جاتا ہے راجپوت. اور چونکہ دوسرے بیٹوں کے بھی وہ مینر ہے کنگڈم کا, بادشاہت کا, کہ دوسرے بیٹوں کے عوام کے ساتھ نہیں رکھنا ہے, تو ان کے ساتھ سنگھ لگتا تھا. یعنی یہ بھی ہیں مگر یہ شیر کے طرح ہیں, عوام کے طریقے سے نہیں. یہ ہوتا ہے سنگھ اور راجپوت کا کانسیپٹ. جو لوگ ہندی جانتے ہیں وہ جانتے ہیں اس بات کو, یعنی یہ جو بڑا بیٹا ہے یہ کون سا پوت ہے جو راج کرے گا. انگلش میں انہیں کیا کہتے ہیں, انگلینڈ میں کراؤن پرنس ہے نا, کہ یہ کون ہے, کراؤن پرنس ہے, یعنی اس کے سر پر تاج رکھا جائے گا. تو اس کی اہمیت ہوئی کہ نہیں ہوئی. اب سوچئے کہ جب انا آتے نا کل کوثر کے ماتحت عرش پر زمین پراپت ہونے کے بعد کتنا انتظار ہوگا کہ نبی کے دین کو باقی رکھنے کون آنے والا ہے. کیا اس سے بڑا خاندان ہوگا جو دین کی حفاظت کرے گا, قرآن کی حفاظت کرے گا, اللہ کے مشن کی حفاظت کرے گا. اب اس شادی کے بعد کراؤن پرنس کی راجپوت کا کتنی بے چینی سے انتظار ہو رہا ہوگا. تو میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ خاندان عصمت و طہارت کے راجپوت اور کراؤن پرنس کو حسن مجتبیٰ کہا جاتا ہے. صلوات بھیج دیا محمد علی محمد پر. کہ انہا آتے نا کل کوثر کی تفسیر شروع ہوتی ہے حسن مجتبیٰ سے. اب معلوم ہو گیا کہ سورہ کوثر اب جھومنے لگا, اس لیے کہ حسن مجتبیٰ اس دنیا کے اندر آ گئے. اللہ اکبر, توجہ فرمائی آپ نے, اس دنیا کے اندر آئے, فاطمہ کا پہلا بیٹا ہے نا, فاطمہ کا خاندان عصمت و طہارت کا کراؤن پرنس. توجہ فرمائی آپ نے کہ جس کے اوپر تاج رکھا جائے گا وہ تاج رکھا جائے گا,
تاج گرتے بھی ہیں میوزیم میں بھی جاتے ہیں گرتے بھی اٹھتے بھی ہیں یہ وہ تاج نہیں ہے یہ وہ تاج ہے کہ جس کے اندر دوام و ثبات و سرمدیت پائی جاتی ہے توجہ فرمائی آپ نے ہر تاج جو ہے وہ کوئی نہ کوئی بڑا آدمی رکھتا ہے یہ تاج وہ ہے جسے خدا رکھتا ہے یہ تاجدار مدینہ کہنے والے پہلے سنیں صلوات دے دیں محمد علی محمد تک کہ وہ تاجدار مدینہ نہیں تاجدار کائنات تھے توجہ کی آپ نے اور وہ آپ کی طرف جو رنگ منسوب ہے دیکھیں کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں ہر وقت آدمی کو منطقی اور دلیلی باتیں نہیں اچھی لگتی کہ آدمی آج کا دماغ جو گٹھل سوکھ کے رہ جائے کچھ جو بربنا محبت بھی کہی جاتی ہے جس پر انسان جیتا ہے صلوات دے دیں محمد علی محمد تک ہر وقت دلیلوں سے بات نہیں کی جاتی ہر وقت منطقی اور لاجک بات میں لگے ہوئے انسان انسان ہے وکیل نہیں ہے کہ ہر وقت کورٹ میں کھڑا ہوا ہے صلوات دے دیں محمد علی محمد پر اور کیا ہے بر بنائے محبت بھی تو کوئی چیزیں ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی ہیں اسی پتہ انسان قائم ہے اور اسی پتہ انسان کی زندگی ہے توجہ فرمائی آپ نے تو وہ اب غور کیجئے گا آئے تو اب کہ ہمارے ہرا رنگ ہے آپ کا ہرے رنگ کی خصوصیت یہ ہے کہ ہرے رنگ کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ صرف حسن مصطفیٰ کا رنگ نہیں ہے اہل بیت طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کے رنگ کو ہرا قرار دیا گیا ہے آپ کو پتا ہے نا اسی لیے ایران کے جھنڈے میں پہلے بھی ہرا تھا تو اسی بنیاد پر وہ ہرا تھا کہ اہل بیت کی محبت کی بنیاد پر جمع شیعت آئیے تو ہرا رکھا گیا آج بھی اسے باقی رکھا گیا تو معلوم اس لیے کہ اور پروردگار سب سے زیادہ جو رنگ پیدا کیا ہے وہ ہرا رنگ ہوتا ہے سارے پتے ہرے ہی ہوتے لیکن پتے اس بات کی علامت ہوتے ہیں کہ پھل دکھائی نہیں دے رہا ہے اس بات کی علامت ہوتے ہیں کہ پھل آنے والا ہے اب نہ کہنا کہ سلو کیوں کی تھی ہرا رنگ تھا یہ دیکھا سلو اس لیے کی ہے کہ 72 کے انتخاب کا انتظار ہو رہا ہے کہ اب وہ آئیں کہ جن کے چہرے پر نفاق کی کوئی کا پردہ نہ پڑا ہو تو جو فرمایا آپ نے کہ آپ کو یہ نہیں کہتا ایور ریڈ ایور گرینی کہا جاتا ہے تو جو کیا آپ نے لیکن یعنی وہ موقع ہے کہ ابھی سمجھ جاؤ اسٹیئرنگ ٹھیک کر لو اب ابھی موقع ہے کہ چلے جاؤ لیکن جب ریڈ ہو جائے گی تو پھر آگے جانے کا موقع نہیں ہوگا جب ریڈ ہو جائے گی تو پھر آگے جانے کا موقع نہیں ہوگا دونوں لائٹیں جلتی ہیں نا دنیا کے اندر تو اللہ نے اس کو رکھا ہے سبز رنگ کو خصوصیت دی ہے اس لیے اول معصوم بھی جو ہے وہ سبز گنبد کہلاتا ہے آخری بھی جزیرے خضرا کے اندر ہے صلوات دے دے محمد علی محمد پر مجھے اپنا ایک ایسی الگ سے ایک سائٹ سے یاد آ گیا کہ گنبد خضرا کی ہریالی میں جا کر دیکھیے کس سلیقے سے رکھا ہے درمیان خار پھول صلوات بھیج دے محمد علی محمد پر تو وہاں بھی تو ہم امام کے ماننے والے ہیں امام عصمت ہم نے جب نبی کو مانا تو ایسا نبی مانا کہ اس کی مثال پھر مل نہیں سکتی ہمیں لوگ کہتے ہیں آپ علی کو نبی سے پڑھا دیتے ہیں جب ہم کہتے ہیں نبی نے حدیث ارشاد فرمائی نبی نے حدیث ارشاد فرمائی نبی نے ارشاد فرمائی تو بڑھانے کیا سوال پیدا ہوتا ہے ساری حدیثیں انہی سے ہیں میں آپ کی خدمت پڑھ بھی چکا ہوں آپ کو یاد ہوگا کہ مولا علی کی شان میں آیتیں ہیں قرآن میں ہر آیت مولا علی کی شان شان نہیں ہے یاد ہے نیا یاد ہے آپ کو اور ثابت بھی کر چکا ہے آپ کے سامنے بڑے بڑے لوگ آئے بھی کہنے کے لیے پھر ادھر میں نے جانا چاہتا آپ کی اور دوسری خصوصیت کیا تھی آپ کی کہ آپ ہمیشہ کھانا کھلایا کرتے تھے سلو نامے کے دو شک کو عرض کر دوں کہ سلو کا فائدہ کیا ہے دو شک اگر کیجیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام بحیثیت حاکم سلو کر رہے تھے یا عام آدمی کے سلو کر رہے تھے آپ نے یہ بھی تو لکھا ہے نا فلا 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 دیکھیے ایک شک پڑھ رہا ہوں خالی وقت کم ہے فلا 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 علاقے کا جو خراج ہے جو ٹیکس ہے وہ میرے پاس آئے گا نا یہ ہے کہ نہیں اس کے اندر ٹیکس حکومت کا ہوتا ہے کہ پرسنل ہوتا ہے ماویہ پلیڈ کہتا ہے کہ آپ کو کیا حق ہے کہ آپ حکومت کا ٹیکس لے لیں دستخط کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ حکومت امام حسن کی تھی ابھی تک آپ حکومت کے ٹیکس سے سگنیچر ہو گئی نا دوسری بات ہے کل آج ہوتے کہ ماویہ والے اس بات سے مکر جاتے کہ پتہ نہیں آپ نے کہا کہ 70,000 ممبر تھے اور علی کو برا کہا گیا کہ نہیں کیا گیا خونوں سے برا کہا گیا کہ نہیں کیا خود بھی علی کو برا کہا گیا کہ نہیں کیا سولو نامے میں یہ لکھ کر کے آج کے بعد میرے باپ پر سب و شتم نہیں ہوگا حکومت کے ریکارڈ کے اوپر ڈال دیا کہ یہ سب کام کرنے والے تھا مار گیا یہ سولے حسن کا احسان ہے کہ حکومت کے ریکارڈ پہ یہ موجود ہے کہ اگر تم نے کھولا نہیں تھا تو تمہیں بند کرنے کا کیا حق تھا یہ کہہ دیتا کہ عوام کریں مجھ سے کیا مطلب یہ کہے تھے عوام کرے مجھ سے کیا مطلب ایسی ہٹائیے توجہ ہمائیے گا تو اس کو امام حسن نے ہمیشہ کے لیے حکومت کو اس کے اوپر ڈال دیا یہ نہیں ڈالا کہ میرے باپ کو برا کہہ رہا ہے نہیں
اس کو شیعہ سے نہیں خارج کیا، بس آخری بات بات تمام، اس کو اہل سنت سے خارج کر دیا. نہ میرے باپ کو برا کہے بات کہ لگے، یہ وہ شخص ہے کہ جو چوتھے خلیفہ کے اوپر سب و شتم کر رہا ہے. تو شیعہ تو شیعہ، یہ تو اہل سنت بھی صحیح نہیں ہے. اب آخری بات اور مصائب، بس بس بہت شکریہ آپ کا بڑی ہمت افزائی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ موجود سب کو کل آخری بات اس کے بعد. تو ٹھیک ہے نا بھائی، تو چوتھے خلیفہ کو تو برا کہہ رہا تھا سب و شم 17 دن سے کر رہا تھا، تو اب کوئی بات نہیں، جب وہ چوتھے خلیفہ کو برا کہہ کے امیر المومنین آ سکتا ہے، تو ہم خلیفہ دوم کو برا کہہ کے مومن کو نہیں رہ سکتے. صلوات دے دیا محمد علیہ محمد، بہت ہمت افزائی آپ کی بہت. بس آخری بات بات تمام، بہت بہت یا اللہ اچھا رکھے، مولا سماد رکھے. ارے بات بالکل سیدھی سیدھی اللہ تعالیٰ بتا، آپ غور کیجیے، آپ سیدھی سیدھی سی بات. اسی لیے حسن مصطفیٰ کا احسان ہے کہ یہ تو حکومت کی فائل کے ریکارڈ میں موجود ہے بھائی. ہمارے آفس میں کیا دیکھ رہے ہو، اپنے آفس میں جا کے دیکھو. بس عزیزار گرامی، دوستان عزیز، اللہ آپ کو سلامت رکھے، مولا سلامت رکھے. یہ کیوں کہتے ہیں کہ میرے مولا آپ کہیے، مطلب میرے مولا کو برا کہا کیوں آپ کہتے ہیں؟ آپ یہ کہیے کہ بھائی تمہارے کرم اللہ وجہ کو برا کہہ رہا تھا، کرم اللہ وجہ کو برا کہہ کے رضی اللہ کو برا کہہ کے مومن نہیں رہ سکتے. ایک اور صلوات دے دیا محمد علی محمد پر، کتنی سیدھی سیدھی سی بات ہے، کتنا شیعت، کتنی سیدھی اور سمپل ہے. اللہ آپ کو سلامت ہے. بس اب میں ختم کرتا ہوں، ایک جملہ آپ سنیے گا، تاریخ کا ہے، تمام تاریخوں میں لکھا ہوا ہے، ایسے ہمارے رسول کو دفن کیا گیا، تمام کتابوں کے اندر ایک لفظ ہے کہ بس، کہ تین دن کے بعد ہم نے صرف پیغمبر کے حجرے سے کدال سے قبر کھودنے کی آواز سنی. اللہ ہو اتنا مظلوم میرا رسول. یہ ہے تمام کتابوں کے اندر، جو معتبر کتابیں میرے پاس ہیں ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ پیغمبر ایسے دفن ہوئے. غور کیا آپ نے کہ میں نے، ہم لوگوں نے، یہ کہا جاتا ہے کہ ہم لوگ یہ کرنے لگے اور وہ کرنے لگے، حکومت بنانے لگے، اور اس کے بعد سے ہم لوگوں نے، اس کے بعد یہ بعض لوگ گزرنے والے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے، پھر دہرا رہا ہوں، کہ پیغمبر کے حجرے سے کدالوں کے سے ایک کھودنے کی آواز سنی. اللہ اکبر، اتنا مظلوم ہمارا پیغمبر تھا، معمولی بات نہیں تھی. اللہ دنیا سے جا رہے ہیں اور کہے کچھ رہے ہیں، جواب کچھ مل رہا ہے، معمولی بات نہیں ہے. کہ پیغمبر کی شان میں ابدر میں نہیں جانا چاہتا ہوں، آپ کے علمی جمعرات میں آپ نے پڑھا ہوگا، تیجانی صاحب نے بھی لکھا ہے، لیکن ایک بیٹی ہے جو سرحانے بیٹھی ہوئی ہے. اللہ ہو، ایک بیٹی ہے جو سرحانے بیٹھی ہوئی ہے اور بیٹھ کے دے، بابا یہ کون ہے جو بار بار آواز بلند کر رہا ہے؟ منع کہ اس لیے کہ میں تو آپ کے غم میں یہاں ڈوبی ہوں، آپ بیمار ہیں، یہ بار بار دروازے پہ آئے کہہ رہا ہے میں آ سکتا ہوں، کیا اجازت ہے میں آ سکتا ہوں، کیا اجازت ہے میں آ سکتا ہوں. ایک مرتبہ رسول نے آنکھیں کھولی، بیٹی کا چہرہ دیکھا، کہا بیٹی یہ وہ ہے جو دربار سلیمان میں نہیں رکا، جس کی حکومت ہواؤں کے اوپر تھی، جناتو پڑتی، یہ تیری ڈیوڑی کا شرف ہے، اگر قیامت تک اجازت نہ دے گی قدم نہیں رکھا گیا، ملک الموت اسرائیل ہے، اجازت دے دو اس لیے کہ اب میری موت کا وقت قریب آ گیا ہے. جب فاطمہ نے اجازت دی تو ملک الموت گھر کے اندر آیا. میں کہوں گا آج جس گھر کے اندر ملک الموت بغیر اجازت کے نہیں آ سکے، کل جب ثانیہ زہرا کے خیموں کے اندر درانہ ظالم نہیں کہ روک کر کے آواز دی ہوگی جنت البقیع کا جناب زینب نے، اے اماں یا جدہ، کل آپ کے گھر ملک الموت بھی نہ آیا تھا، آج آ کے دیکھیے کہ یہ کلمہ پڑھنے والے مسلمان درانہ میری چادر کو چھین رہے ہیں. بس میں حسن مصطفیٰ کے مصائب کی طرف بھی آؤں گا، چاہتا ہوں کہ دونوں تذکرے آج ہو جائے، غور کیجیے گا. اس کے بعد سرکار دفن ہو گئے، سو جب اس لوگ دفن کر کے آئے، اللہ اکبر، شہزادی نے ایک شعر پڑھا، اللہ اکبر تم نے کیسے اس مٹی کی خوشبو کو سونگا. یہ شعر کا ترجمہ کر رہا ہوں، ایک سے مصرے کا خالی، جو شہزادی نے کہا کہ جس سے رسول کا چہرے کو چھپا دیا گیا، اللہ اکبر، آ کے دفن کر دیے گئے پیغمبر اکرم، پیغمبر اکرم دفن کر دیے گئے. ہر طرف جو میں نے بات زیادہ شروع کی تھی وہی ختم کر رہا ہوں، ایسے اثرات ہوئے ہر چیز کے اوپر، ہر چیز پہ امام کا اثر ہوتا ہے، اثر ہوتا ہے ہر چیز کے اوپر، جانور بھی متاثر ہوتا ہے. اب آئے شہزادی سے ایک فقرہ کہا، اللہ غالباً جناب بلال نے کہا کہ
شہزادی سے کہ اللہ اکبر، کہ اے بنت رسول تین دن ہو گئے، تین دن ہو گئے پیغمبر کے ناقے کے سامنے اگر دانہ لے جایا جاتا ہے تو منہ پھیر لیتا ہے، اگر پانی لے جاؤ تو منہ پھیر لیتا ہے، آج تین دن ہو گئے، تیسرا دن آج شروع ہو چکا ہے، کچھ کھایا پیا نہیں اس جانور نے، اللہ اکبر۔ وہ بھی کب کہا؟ جب ایک مرتبہ کسی نے تعزیت نہیں دی، سب سے پہلے ہم کیوں سلجھنا اٹھاتے ہیں قرض کر دوں گا، تعزیت نہیں دی، جب ایک مرتبہ شہزادی نے دروازے پر بابا کے ناقے کے رونے کی آواز سنی، جب آواز سنی تو گھبرا کے ایک مرتبہ آئی اور کیا دیکھا کہ سر کو جھکا ہوئے دونوں آنکھوں سے آنسو بہا رہا ہے، آنسو بہا رہا ہے۔ ایک مرتبہ بابا کا ناقہ دیکھا، بابا یاد آ گئے، شہزادی بھی رونے لگی لیکن اپنے آنسوؤں کو روکا۔ ایک مرتبہ کسی نے کہا کہ تین دن سے کچھ کھایا پیا نہیں ہے، جلدی سے گھر میں گئی، دانہ لیا، پانی لیا، ناقہ رسول کے سامنے لا کے رکھا، ادھر پانی بڑھاتی تھی شہزادی وہ اپنے منہ کو پھیر لیتا تھا، ادھر دانہ بڑھاتی تھی اپنے منہ کو پھیر لیتا تھا، آخر میں یہ ہوا کہ اس نے اپنے منہ کو پھیرا، پیغمبر کی قبر پر گیا، سر پٹا پٹ کے دنیا چلا گیا۔ میں کہوں گا اے فاطمہ سلام اللہ علیہا، جب بابا کی سواری کا ناقہ آیا تو کم سے کم گھر میں پانی تو موجود تھا جو آپ نے لا کے اس جانور کے سامنے رکھا، لیکن آئے کربلا کے میدان میں مجھے ایک گھوڑا بھی یاد آتا ہے کہ ایک بار دوڑتا ہوا خیمہ پہ آیا تو سکینہ نے صرف اتنا کہا تھا، یا جواد ابھی، اے میرے باپ کے گھوڑے اتنا بتا، ابھی قتل سقیانا وتشانا، میرا باپ دنیا سے پیاسا گیا یا اسے پانی پلایا گیا تھا، بس یہاں پہ میں بات روکتا ہوں۔ اللہ اکبر، نے اتنا غم بنایا، اتنا غم بنایا، جب تک زندہ رہے غم مناتے رہے۔ نجو بلاغہ میں ہے کہ مولا کی داڑھی سفید ہو گئی تھی، لوگوں نے کہا خضاب سنت ہے، آپ خضاب نہیں لگاتے، سرکار نے فرمایا، آپ نجو بلاغہ میں فرماتے الخضاب و زینت نحن فی الحزن، تمہیں معلوم ہے کہ خضاب زینت ہے اور ہم اس وقت پیغمبر کے بعد غم میں مبتلا ہے۔ اللہ اکبر، بس میں یہاں پہ سرکار کے مصائب رکھتا ہوں، اس لیے دونوں تاریخیں ایک ساتھ ہیں کہ جب سرکار کی ولادت ہے تب بھی ایک معصوم ہے، آپ کو معلوم ہے نبوت بابا جدا نہیں ہے، جب شاد تب بھی ہمارا وہ حسن مشتبہ، وہ مظلوم امام۔ اللہ اکبر، زندگی بھر کیسے بدعزیات رکھیے گا، حالات کے مقابلہ کرنا بھی آسان نہیں ہوتا ہے کہ اپنے چاہنے والے نعوذ باللہ یا مذل المؤمن کے اگر آپ کو سلام کرنے لگے۔ اللہ اکبر، جب آپ کو کوئی شکایت ہوتی تھی تو بس آپ روضہ رسول پر جا کے نانا کے پاس رویا کرتے تھے، یا نانا کے پاس جاتے تھے، یا ماں سے آ کے اپنی شکایتیں بیان کرتے تھے، یا اور ماں کے بعد بس روضہ رسول پر جا کے رویا کرتے تھے۔ آخر وہ دن بھی آیا، آپ کو معلوم ہے کہ جب ہمارے ائمہ معصومین کو زہر دیا جاتا تھا تو طریقہ یہ ہوتا تھا کہ بڑے بڑے حکما بلا کے ریسرچ کرتے تھے کہ ایسا زہر ہو کہ حلق سے اترنے کے بعد جابر نہ ہو سکے، معمولی زہر خرید کے نہیں دیا جا سکتا تھا جاتا تھا۔ جب اس لیے جب رات کو آپ نے پانی مانگا تو اس سراہی میں زہر ملا دیا گیا تھا، جودا بنت اشس ملون اللہ ملونا نے ایک مرتبہ پانی میں زہر میں جیسی آپ کے حلق سے اترا، آپ نے کہا جاؤ میرے بھیا حسین کو بلا کے لے کے آؤ، ایک مرتبہ آپ کروٹیں بدلنے لگے، جسم آپ کا سبز ہو گیا، سبز ہو گیا، جسم سبز ہو گیا، کروٹیں بدلنے لگے، سامنے لا کے ایک مرتبہ لگن رکھی گئی، لگن جیسی رکھی گئی، اس عالم میں بھی آپ نے اپنی آنکھوں کو کھولا اور ایک جملہ کہا، ایک جملہ کہا، اے بھیا یا حسین میری بہن زینب کو سامنے سے ہٹا دو، اس لیے کہ میرے جگر کے ٹکڑے گر رہے۔ میں کہوں گا اے مولا، آپ کو یہ گوارا نہ تھا کہ جگر کے ٹکڑے بہن دیکھ لے، کربلا کے میدان میں جب ادھر کے گھوڑے ادھر، ادھر کے گھوڑے ادھر جا رہے تھے لاشوں کے ٹکڑے، زینب نے دیکھے، میں دو تین فقرے آؤ، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ مسائل خاص انداز کے، اس لیے کہ تاریخ میں آپ یہ سنتے رہتے ہیں نا کہ کوئی جنازہ قبرستان کی طرف یا دفنگاہ کی طرف بڑھ کے پھر گھر میں واپس نہیں آیا تھا، لیکن یہ صرف حسن مجتبیٰ کی خصوصیت ہے۔ اللہ اکبر، جب یہ سوچا کہ اسے لے جا کے پہلی اور رسول میں دفن کر دیا جائے، آپ نے یہ وصیت کی تھی کہ نانا کے پہلو کے پاس لے جا کے ان کے وہاں مجھے دفن کرنا، لیکن اگر وہاں دفن ہوتا پھر ماں کے پاس لے جا کے دفن کرنا، ہماری جانیں قربان جائیں جنت البقیع کے اوپر، دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں وہ دن دکھائے جنت البقیع کی تعمیر ہو جائے۔ ایک مرتبہ جیسی روضہ رسول کی طرف جنازہ بڑھا، چند گرمی گازے سنسناتے ہوئے تیر چلے اور اتنے تیز تیر تھے کہ ایک مرتبہ تابوت کو توڑتے ہوئے جس میں اقدس میں پیوست ہو گئے
ایک مرتبہ امام حسین صاحب نے کہا لاش کو واپس لے چلو تابوت، ایک مرتبہ پھر گھر کی طرف واپس آیا، بس چند فقرے اور بات تمام۔ دنیا میں دیکھیے دو منظر جو ہوتا ہے کسی کے دنیا کے جانے کے بعد، دو منظر عجیب و غریب ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں، اے آپ بھی اس کو دیکھتے، مولا سب کو سلامت رکھے۔ ایک منظر وہ ہوتا ہے کہ جب نماز جنازے کے بعد ایک پتہ گھر والوں کے سامنے چہرہ کھولا جاتا ہے کہ دیکھ لے آخری دیدار کر لے، بیٹیاں رونے لگتی ہے، گھر والے رونے لگتے ہیں، بچے رونے لگتے ہیں۔ دوسرا منظر وہ ہوتا ہے کہ جب آپ دفن کرے کسی کو گھر واپس آتے ہیں تو گھر آنے کے بعد بڑا گریا ہوتا ہے کہ ارے اب ہمیشہ ماں کے قیامت تک کے لیے کھو کے آ گئے، لیکن اب یہ ایک ایسا جنازہ تھا کہ دفن کر کے گھر والے واپس نہ آئے، بلکہ بیویوں نے یہ دیکھا، بچیوں نے یہ دیکھا کہ جنازہ خون سے رنگین گھر میں آیا، سیر کو بدن سے نکالا۔ لذین ظلموا ایام قلب انقلب، آئے مامے حسن، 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 آئے مامے حسن۔
حسن یا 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 حسن حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا مرضی ہے خدا دیا کیا مرضی ہے خدا دیا سازش کا معاملہ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا مرضی ہے خدا دیا کیا مرضی ہے خدا دیا سازش کا معاملہ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا مرضی ہے خدا دیا کیا مرضی ہے خدا دیا سازش کا معاملہ بولو جواب دو حسن روضہ نبی دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا بولو جواب دو کیا جرم تھا حسن کا کہ عورت کے حکم پر کیا جرم تھا حسن کا کہ عورت کے حکم پر جاری ہوا میت پہ جاری ہوا
نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو کیا نام تھا حسن کا کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو کوئی دفن ہو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا؟ بولو جواب دو کیا مرضی ہے خدا دیا؟ کیا مرضی ہے خدا دیا؟ سازش کا معاملہ سکا؟ بولو جواب دو سکا؟ بولو جواب دو حسن روضہ نبی میں دفن
ایمان کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. کیا مرضی ہے خدا تیا, کیا مرضی ہے خدا تیا, سازش کا معاملہ, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. کیا جرم تھا حسن کا کہ عورت کے حکم پر, کیا جرم تھا حسن کا کہ عورت کے حکم پر جاری ہوا میت پہ, جاری ہوا میت پہ تیروں کا سلسلہ, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. تیروں بھرا جنازہ لیے گئے کو چل پڑے, تیروں بھرا جنازہ لیے گئے کو چل پڑے, آلے نبی کی ہے یہ, آلے نبی کی ہے یہ شرافت کی انتہا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی دفن کیوں نہ ہو سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی سکا, بولو جواب دو. حسن روضہ نبی میں دفن کیوں نہ ہو سکا, یا حسین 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 یا حسین. میرے ویر دی میت تے تیراں دیاں چھاواں, میرے ویر دی میت تے تیراں دیاں چھاواں, میرے ویر دی میت تے
तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा किवें कोल तेरे नाना एदी कब्र बनावा मेरे वीर दी मैयत ते जजाक अल्लाह दिया छावा सब जवाब दें बिस्मिल्लाह मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा दिता जर लई नाने होया टुकड़े जिगर शादा कर बैन तेरा फरवा कर उजड़े अजहरा दा कर उजड़े अजहरा दा कासिम दिया फुपिया नू है है कासिम दिया फुपिया नू किवें खबर सुनावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते जजाक अल्लाह तीरा सब जवाब दीजिए मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा क्यों कोल तेरे नाना एदी कब्र बनावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी नैयत ते जजाक अल्लाह तीरा दिया छावा लाया ताज मेरे सिर तो बेरहम मुसलमाना रोंदा है मेरा कासम आवेख जरा नाना आवेख जरा नाना छड़ रोजा तेरा नाना है है छड़ रोजा तेरा नाना केड़े देश में जावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते जजाक अल्लाह सब जवाब दीजिए छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा किवें कोल तेरे नाना है है किवें कोल तेरे नाना एदी कब्र बनावा मेरे वीर दी मैयत ते जजाक अल्लाह मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा दुख पाक जनाजे नू शबीर टुरे दर तो मारे तीर मुसलमाना हाय रोजाए सरवर तो हाय रोजाए सरवर तो किवें वीर दतन अत हर हाय हाय किवें वीर दतन अत हर तीरा तो बचावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया जावा मेरे वीर दी मैयत ते जजाक अल्लाह तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा मेरे वीर दी मैयत ते तीरा दिया छावा किवें कोल तेरे नाना है है किवें तोल तेरे नाना एदी कब्र बनावा मेरे वीर दी मैयत ते जजाक अल्लाह दिया छावा
میرے ویر دی میت تے تیراں دیاں چھاواں لایا تاج میرے سر تو بیرم مسلمانا روندا اے میرا قاسم آویک ذرا نانا آویک ذرا نانا چھڈ روزہ تیرا نانا ہے ہے چھڈ روزہ تیرا نانا کیڑے دیس میں جاواں میرے ویر دی میت تے تیرا دیاں چھاواں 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 یا حسین یا حسین ہائے ویران گھر وچ روے بیمار کھڑی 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 ہائے ویران گھر وچ ایسی بچھڑی نہ ملی تیر علی اکبر نو کدی ہائے ویران گھر وچ روے بیمار کھڑی سپڑو ایسی بچھڑی نہ ملی خیر علی اکبر نو کدی ہائے ویران گھر وچ روے بیمار کھڑی سپڑی آجا پردیسی ویرا میں تیرے راہ کھاں آجا پردیسی ویرا میں تیرے راہ کھاں جوڑا شگڑا دا بنایا ویر تیرے لئی ہائے ویران گھر وچ روے بیمار کھڑی کاسدا جان تے اکبر نو کوی رو رو کے کاسدا جان
نیتے اکبر نو کمیرا روکے ساوا گردی ہوئی ہم شیر نو ملیا تیسے ہائے ویران گرا وچ روے بیمار کھڑی ہائے ویران گرا وچ روے بیمار کھڑی ਨਾਲ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆਵੇ ਜੇ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆਵੇ ਜੇ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਾਨ ਨਾ ਦੇਵਾਂ ਕਦੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਾਏ ਵੀਰਾਨ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰੋਵੇ ਬਿਮਾਰ ਕੜੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭ ਗਈ ਕਲਿਆਂ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭ ਗਈ ਇਹਦੀ ਕਲਿਆਂ ਜਾਗ ਕਹਿਰਾ ਤਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਖਾਬਾਂ ਦੀ ਡਰੀ ਹਾਏ ਵੀਰਾਨ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰੋਵੇ ਬਿਮਾਰ ਖੜੀ ਹਾਏ
ہائے حسینا حسن ہائے حسینا ہائے حسینا حسن ہائے حسینا ارے عرض و سما کے عرض و سما کے اور فضا کے عرض و سما کے دشت جفا کے حسن ہائے حسینا حسن ہائے حسینا حسین ہائے حسینا حسن ہائے حسینا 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 نیزے کے اوپر نیزے کے اوپر اور سر سرور نیزے کے اوپر ٹاپوں کی زد شاہ کلاشا حسن ہائے حسینا حسن ہائے حسینا حسین ہائے حسینا حسن ہائے حسینا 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 خیموں سے اٹھے خیموں سے اٹھے آگ کے شعلے خیموں سے اٹھے کون بچائے رانڈے تنہا حسن ہائے حسینا حسن ہائے حسینا حسین ہائے حسینا حسن ہائے حسینا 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 کس کو اٹھائے کس کو اٹھائے کس کو چھڑائے کس کو اٹھائے کس کو بچائے ثانی زہرا حسن ہائے حسینا حسن ہائے حسینا حسین ہائے حسینا حسن ہائے حسینا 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 کیوں نانی سم کیوں نانی سم یوں کرے ماتم کیوں نانی سم یوں کرے ماتم کیوں نانی سم حسن ہائے حسینا حسن ہائے حسینا حسین ہائے حسینا حسن ہائے حسینا